أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يورو نمبر 2 اكسرسايز 2 بي كويستشن نمبر 2 ستيتمنت اوف كويستشن نمبر 2 از انسرت دي كوريكت سمبل ايكوال اور نوت ايكوال اینڈ نیم دی پراپرٹی اٹ ڈیفائنس پارٹ نمبر اے 1 اوور 2 پلس 1 اوور 4 بلینک 1 اوور 4 پلس 1 اوور 2 1 اوور 2 پلس 1 اوور 4 اور بلینک جگہ میں اس کے بعد 1 اوور 4 پلس 1 اوور 2 صرف ان کی جگہ تبدیل کر دی ہے درمیان میں ان دونوں کے ایڈیشن کا سائن ہے پلس کا سائن ہے تو جو پراپرٹی اس میں یوز ہوئی ہے وہ ہے کمیوٹیٹو پراپرٹی ود رسپیکٹ ٹو ایڈیشن اور بلینک جگہ میں ایکول کا سائن آئے گا ایکول اس لیے کہ ان دونوں کو سالو کیا جائے اور ان دونوں کو سالو کیا جائے تو دونوں کا آنسر سیم آئے گا اس کے بعد پارٹ نمبر بی مائنس فور پلس انٹو مائنس سیون بلینک مائنس فائیو پلس انٹو مائنس تھری جب ان دونوں کو سالو کیا جائے اور ان دونوں رقموں کو سالو کیا جائے تو آنسر ایکول نہیں آئے گا تو یہاں پر ان ایکویلٹی کا سائن آئے گا اور اس میں پراپرٹی کوئی یوز نہیں ہوئی ڈیفائنس نو پراپرٹی پارٹ نمبر سی فور اوور مائنس فائیو ملٹیپلائی مائنس سیون اوور الیون بلینک بلینک کے بعد مائنس سیون اوور الیون ملٹیپلائی فور اوور مائنس فائیو ایکویلٹی کا سائن آئے گا کیونکہ بلینک کے بعد یہاں پر ان کی جگہ تبدیل کی گئی ہے پہلے نمبر والی جو رقم تھی اس کو دوسرے نمبر پر کر دیا ہے فور اوور فائیو کو دوسرے نمبر پر کر دیا ہے جو دوسرے نمبر پر رقم تھی اس کو پہلے نمبر پر کر دیا ہے دونوں کے درمیان ملٹیپلائی کا سائن ہے تو آنسر دونوں کے سیم آئیں گے اور جو پراپرٹی یوز ہوئی ہے کموٹیٹو پراپرٹی ود رسپیکٹ ٹو ملٹیپلیکیشن اس کے ساتھ پارٹ نمبر ڈی میں مائنس تھری پلس انٹو مائنس سیون پلس مائنس فور بلینک کے بعد مائنس فور پلس انٹو مائنس تھری پلس انٹو مائنس سیون ان کی جگہ تبدیل کی گئی ہیں پہلے ان دونوں رقموں کو دوسری اور تیسری رقموں کو ایک ہی بریکٹ میں لکھا اور ایکول کے بعد پہلے دو رقموں کو بریکٹ میں رکھ دیا تو آنسر سیم آئے گا یہاں پر ایکول کا سائن آئے گا اور پراپرٹی یوز جو ہوئی ہے وہ ایسوسیٹیو پراپرٹی ود رسپیکٹ ٹو ایڈیشن اسی طرح پارٹ نمبر ای مائنس فائیو ملٹیپلائی بائی مائنس تھری اوور فور ملٹیپلائی ون اوور ٹو مائنس کا سائن ہے اس کے ساتھ اور مائنس ٹو ملٹیپلائی مائنس ون اوور ٹو ملٹیپلائی بائی مائنس تھری اوور فور اب یہ ایکول نہیں آئے گا کیونکہ ان دونوں کے رقمیں علیحدہ علیحدہ ہیں تو اٹ ڈیفائنس نو پراپرٹی اس میں کوئی پراپرٹی یوز نہیں ہوئی ہے اور ان دونوں کے آنسر بھی سیم نہیں آئیں گے اس لیے یہاں پر ان ایکویلٹی کا سائن آئے گا اس کے ساتھ ہی پارٹ نمبر ایف ہے ٹو ڈیوائڈیڈ بائی تھری ٹو بلینک میں ان ایکویلٹی کا سائن برابر نہیں ہے کی علامت آئے گی اور ڈویژن آف ریشنل نمبرس از ناٹ کموٹیٹیو is not commutative so it defines no property ٹھیک ہے جی اللہ حافظ نیکسٹ لیکچر میں پھر حاضر ہوتے ہیں